बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पोलिटिकल टॉक विद फ़ाइज़ा बुखारी के एक्सक्लूसिव प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। वजूद ज़न से है कायनात की तस्वीर में रंग, और ये इतना खूबसूरत रंग है कि ये रंग अगर माँ की सूरत में हो, बेटी की सूरत में हो, या बीवी की सूरत में हो, या बहन की सूरत में हो, तो ये रंग और ही खूबसूरत हो जाते हैं और रिश्तों को और दोबाला कर देते हैं। अल्लाह ताला ने औरत को जो मुकाम दिया है, इस मुकाम का कोई सानी नहीं है। अगर हम बात करते हैं औरत के मुकाम की, तो इस्लाम को अगर देखा जाए, इस्लाम की तहरीक हो उसको लेकर, या अगर हम कुरान पाक की बात करते हैं तो सूरह मरियम भी एक औरत के लिए ही कुरान पाक में भेजी गई। इस बात से अंदाज़ा होता है कि औरत की तकरीम और इज़्ज़त अल्लाह ताला किस तरह से देखते हैं, या किस तरह से हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत को एक इज़्ज़त बख्शी है और एक मुकाम दिया है। आज का दिन औरतों का आलमी के दिन के तौर पर मनाया जाता है, लेकिन इस आलमी दिन में एक औरत मार्च भी शामिल हो चुकी हुई है। जैसे ही औरत मार्च का नाम सामने नज़र आता है तो फौरी तौर के ऊपर जो है वो डिबेट शुरू हो जाती है। कुछ लोग इसके अगेंस्ट बोलते हुए नज़र आते हैं तो कुछ फेवर में बोलते हुए नज़र आते हैं। औरत मार्च क्या है, या औरत के राइट्स क्या होने चाहिए थे, आज औरत किस मुकाम पर है, इन तमाम चीज़ों को जानेंगे आज के प्रोग्राम में। आज के इस एक्सक्लूसिव प्रोग्राम में मैं जहां मौजूद हूं, मेरे साथ तशरीफ़ रखती हैं पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की चेयरपर्सन है फातिमा चद्दर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले आपको वुमेन डे मुबारक हो। थैंक यू। हैप्पी वुमेन्स डे। जब हम बात करते हैं ख़वातीन के हवाले से, एक ख़ातून आप भी हैं और एक ख़ातून के डिफरेंट रंग हैं, डिफरेंट रूप हैं, जिसमें वो माँ भी है, बहन भी है, बेटी भी है, और वो सोसाइटी में हर तरह से अपना किरदार अदा करती है, ख्वाह वो जैसे आप खुद एक चेयरपर्सन हैं। तो पहले इस रंग को डिफ़ाइन कीजिए कि औरत को कैसा देखती हैं, कैसा पाती हैं, और बीइंग औरत कितना ब्लेस समझती हैं आप अपने आप को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़ाइज़ा, थैंक यू वेरी मच। आज आपके साथ प्रोग्राम कर रही हूँ और डायरेक्ट अपनी ख़वातीन के साथ इंटरेक्ट हो रही हूँ। सबसे पहले तो मैं जो ख़वातीन का आलमी दिन है आज, मैं सब ख़वातीन को मुबारकबाद देती हूँ, इंक्लूडिंग यू। थैंक यू। कि देखें, आपने अभी बहुत खूबसूरत बात की कि ख़ातून जो है वो एक रहमत है दुनिया के लिए, और इस रहमत के साथ इस दुनिया में रंग है। ख़ातून एक माँ भी है, एक बेटी भी है, एक बहन भी है और एक बीवी भी है। और अल्लाह ताला ने बीइंग अ वुमन, मैं समझती हूँ कि ये हमारे ऊपर बहुत बड़ी ब्लेसिंग है कि कोई घर कंप्लीट नहीं होता बग़ैर औरत के। वहाँ माँ का एक अपना मुकाम है, बेटी का अपना मुकाम है, बहन का अपना मुकाम है, बीवी का अपना मुकाम है जी। तो हम जहाँ तक आपने औरत मार्च की बात की, कोई दुनिया की तहरीक आप उठा के देख लें, वो कंप्लीट नहीं तब तक होती जब तक एक औरत की स्ट्रगल उसमें शामिल ना हो जाए। जैसे कायदे आज़म ने फरमाया कि ख़वातीन के साथ जब तक हम कदम अपने साथ नहीं करेंगे, हम दुनिया में कहीं भी कामयाबी नहीं पा सकते। हमने देखा तहरीक पाकिस्तान में ख़वातीन का किरदार बिल्कुल बहुत बहुत बड़ा किरदार है। फातिमा जना है, बेगम राना लियाकत अली खान है, और इसी तरह से बहुत ख़वातीन हैं। और आप देखें कि उनकी स्ट्रगल है साथ मर्दों के, कि आज हम एक आज़ाद मुल्क में बैठे हुए हैं। बिल्कुल। और देखिए, दूसरी बात मैं ये कहूँगी कि अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र मैं अदा करती हूँ कि उसने मुझे औरत पैदा किया, कि मैं एक माँ भी हूँ, बेटी भी हूँ, बहन भी हूँ और बीवी भी हूँ। और अल्लाह ताला ने ये सारे रूप मैंने एंजॉय किए हैं। और मैं ये कहती हूँ कि औरत होने पे मुझे फ़ख्र है। ये कहना बजाना होगा कि अल्लाह ताला ने जितनी रहमत एक औरत पे की है, इससे दुनिया में देखें जन्नत उसके पाँव में रख दी गई है। वही मैं कह रही हूँ कि जन्नत उसके पाँव के नीचे रख दी। इससे बड़ी ब्लेसिंग हम पे क्या हो सकती है। तो हमें जद्दोजहद करनी है उन ख़वातीन के लिए। आज के दिन आप देखें कि वो ख़वातीन जो अनएजुकेटेड हैं, जिनके पास रिसोर्सेज नहीं हैं, जिनको ये नहीं पता कि हमारे राइट्स क्या हैं, ये आज का दिन हम उनके लिए स्ट्रगल कर रहे हैं कि हम चाहते हैं कि हमारी जो बहन है, बेटी है, वो उसको एजुकेशन मिले, वो एम्पावर हो, वो अपने पैरों पे खड़ी हो, और वो एक दुनिया में जिस तरह से इस वक्त प्रोग्रेस हो रही है और जो हमारे मुल्क में इतनी तरक्की हो रही है उसमें शामिल हो। आप देखें कि दुनिया में अब आप देखते हैं कि कोई ऐसा डिपार्टमेंट नहीं है। आप पाकिस्तान को उठा के देख लें, हमारी बेटी एक पायलट भी है, वो डॉक्टर भी है, वो इंजीनियर भी है, वो एंकर भी है, वो पॉलिटिशियंस भी है, वो टीचर भी है। मतलब कोई दुनिया का शोबा ऐसा नहीं है जहाँ पे ख़वातीन ना हो। अच्छा, हम जब ख़वातीन की स्पेशली बात करते हैं, आपने इतनी अच्छी तरह से डिफ़ाइन किया, और ये वो चीज़ें हैं कि जो मतलब अगर हम उसको समराइज़ करने की कोशिश करते हैं तो डे 1 से लेकर अब तक ख़ातून का आपने पूरा सफ़र बता दिया कि हमने कितनी तरक्की की है।
فاطمہ صاحبہ، لیکن جب ہم بات کرتے ہیں عورتوں کے عالمی دن کے حوالے سے، جس کو آپ نے اتنے اچھے طریقے سے بیان کیا ہے، وہیں پر ایک سلوگن آتا ہے عورت مارچ کا. یہ عورت مارچ کیا ہے؟ وہ بچیوں کے ہاتھ میں اٹھائے گئے بینرز کیا ہیں؟ اور ان بینرز پہ دیے جانے والے جو میسیج ہیں، کیا یہ ہمارے معاشرے کو یا ہمارے مذہب کی یہ لوگ عکاسی کرتے ہیں؟ کیا یہ وہ تمام چیزیں جو یہ کر رہے ہیں، کیا اس سے ہماری سوسائٹی ڈیمیج نہیں ہوگی؟ دیکھیں بیسکلی جو خواتین کے ایک سٹرگل تھی وہ تو یہ تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ خواتین کو امپاور کیا جائے، ان کو ایجوکیٹ کیا جائے، ان کے جو ویجز ہیں وہ ایکول کروائے جائیں، ان کی جو جابز ہیں وہ ایکول رائٹس نہیں وہاں پہ ملتے، ہم ان کے لیے سٹرگل کریں. ٹھیک ہے، یہ ایک پازیٹیو سٹرگل ہے اور یہ بہت دیر سے چلتی آ رہی ہے اور انشاءاللہ یہ چلتی رہے گی. جہاں آپ نے بات کی کہ ڈفرینٹ سلوگنز کے بارے میں، دیکھیں وہ میں اب اس بحث میں نہیں پڑھنا چاہتی کہ وہ صحیح ہیں یا نہیں ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ عورت جو ہے وہ ایک، جب عورت کا نام آتا ہے تو ایک رسپیکٹ کا نام آتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں رسپیکٹ میں رہتے ہوئے اپنے رائٹس کے لیے لڑنا بھی ہے، اس کے لیے جدوجہد بھی کرنی ہے. کیونکہ میں پرسنلی یہ چیزیں دیکھتی ہوں کہ جہاں پہ ایک مرد کو ایک جاب دی جاتی ہے تو اس کو ایک 20,000 سیلری آفر کی جاتی ہے سپوز، اور وہاں پہ ایک خاتون کو اگر آپ کہتے ہیں کہ وہ 8 یا 10,000 پہ کام کر لے تو یہ ناانصافی ہے. یہ ناانصافی ہے. ہم نے اس کے لیے مارچ کرنا ہے، ہم نے اس کے لیے مارچ کرنا ہے، اس کے رائٹ کے لیے مارچ کرنا ہے. جہاں پہ آپ یہ کہتے ہیں کہ خواتین کی کوٹے میں جاب کے لیے 10 سیٹیں ہیں، مرد کی 20 سیٹیں ہیں، ہم نے اس کو ایکول کرنے کے لیے مارچ کرنا ہے کہ ہم ان خواتین کو بھی برابر طریقے سے جاب کی اپرچونٹی ملنی چاہیے جس طرح مرد حضرات کو. دوسرا ہم چاہتے ہیں کہ خواتین کو ایجوکیشن کی ایکول جو رائٹس دیے جائیں، کیونکہ بہت سی جگہوں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ بیٹے کو تو پڑھایا جاتا ہے اور بیٹی کو پرائمری کے بعد گھر بٹھا لیا جاتا ہے. آپ یہ کہنے کا تم نے تو مقصد گھر یہ چلے ہے جانا ہے کہ آگے. ہمیں اگر مارچ کرنا ہے تو اس خاتون کے لیے کرنا ہے جسے اپنے بیسک رائٹس کا نہیں پتا، جسے مارا جاتا ہے، جسے جہیز کے نام پہ نکالا رول جاتا ہے. ماڈل فار دیم، ہم ان کے لیے رول ماڈل ہیں. وہ ہمیں آئیڈیلائز کرتی ہیں اور وہ یہ کہتی ہیں کہ آپ ہمارے لیے سٹرگل کر رہی ہیں. اس سٹرگل کو اسی طرح سموتھلی ہم نے آگے لے کے جانا ہے اور ہم نے اپنے رائٹس لینے ہیں، ان کو سٹاپ نہیں کرنا. اچھا فاطمہ صاحبہ، جب ہم ڈیبیٹ کرتے ہیں عورت مارچ کے اوپر، یہ کچھ ہی عرصے میں ایک تحریک بنی اور وہ تحریک ہم نے دیکھا کہ جس کے سلوگن سوشل میڈیا پہ آ جاتے ہیں اور ہر سال عورتوں کے عالمی دن جو ہے اس کے اندر ایک نئی ویرائٹی ایڈ کی جاتی ہے. سوال یہ آتا ہے کہ کیا یہ وہ خواتین جنہوں نے برانڈڈ سوٹ پہنے ہوتے ہیں، ہاتھوں میں اتنے مہنگے ہینڈ بیگز اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں، اتنی مہنگی سن گلاسز لگائی ہوئی ہوتی ہیں، کیا ان خواتین کو کسی رائٹ کی ضرورت ہے؟ یا اس میں سے کوئی ایک پوائنٹ جس پہ بھی آپ نے اتنی ڈیٹیل سے بات کی ہے، وہ جابس کی ہو سکتی ہیں، وہ ان کے مساوی حقوق کی ہو سکتی ہیں، کیا ایسا کوئی پوائنٹ جو ہے یہاں ڈسکس کیا جاتا ہے جس کی ضرورت ہے؟ دیکھیں کچھ جگہوں پہ یہ بحث ہوئی ہے کہ خواتین کی جو ہم حقوق کی بات کرتے ہیں اس چیز کو عورت مارچ نے پچھلے سال جیسے کچھ سلوگنز آئے، میرا جسم میری مرضی اور اس طرح کے سلوگنز جو ہیں انہوں نے اس تحریک کو کچھ حد تک ڈیمیج کیا. ڈیفینیٹلی آپ جب اس طرح کی ڈیبیٹ کرتے ہیں تو ڈفرینٹ رائے آپ کو سننے میں ملتی ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ اگر آپ اس طرح کے سلوگن ایڈ کیے بغیر بھی اگر خواتین کے حقوق کی بات کریں تو وہ آپ کی آواز سنی نہ جائے. اور یہ زیادہ ڈیسنٹ وے ہوگا، میرے خیال میں وہ زیادہ ڈیسنٹ وے ہوگا اور آپ کی رسپیکٹیبل طریقے سے آپ کی بات بھی سنی جائے گی. اور میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میں ان پہ کوئی قدغن لگا رہی ہوں، لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کو بہت بڑا مقام دیا ہے، ہمیں اس مقام کا تحفظ کرنا ہے. اللہ نے تو ہمیں مقام دے دیا، ہمارے دین نے ہمیں رائٹس دے دیے، ہم کہاں لے کے کس سے لینے جا رہے ہیں؟ آزادی کس سے چاہیے ہمیں نہیں، ہم نے کس سے آزادی مانگنی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں ہمارے رائٹس دے دیے. آپ دیکھیں باپ کتنی محنت کرتا ہے، بالکل صبح سے شام تک، جنت ماں کے قدموں تلے ہے. ٹھیک ہے، پھر مجھے کیا چاہیے؟ اور جب اللہ تعالیٰ نے دنیا میں رنگ بھر دیے میرے ساتھ، ٹھیک ہے، اس کے بعد میرے پیروں تلے آخرت میں جنت بھی رکھ دی، مجھے اور کیا چاہیے؟ بالکل. تو پلیز میں ریکویسٹ کروں گی اپنی ان بہنوں سے، آپ کے پلیٹ فارم سے، آپ جدوجہد ضرور کریں اپنی، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم بھی کر رہے ہیں. بینگا بوبن میں بھی اسٹرگل کر رہی ہوں، میں بھی چاہتی ہوں کہ ہم ان خواتین کے لیے ان کے رائٹس کے لیے آواز بلند کریں، لیکن اپنے سلوگنز کو
ذرا تھوڑا سا آپ نظر ثانی کریں ان پہ, اور ضرور ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم بھی, میں بھی ایک عورت ہوں, آپ بھی ایک عورت ہیں, لیکن اگر وہ چیز مذہب کے اور ہمارے قانون کے مطابق نہیں, یا ہمیں پوری دنیا میں ہم اپنی ایک کون سی تصویر پورٹرے کرنا چاہ رہے ہیں, اخلاقیات سے باہر ہو گئے ہیں. دیکھیں ہمیں چاہیے کہ اللہ نے ہمیں وہ سب کچھ دے دیا ہوا ہے, ہم اس کے تقدس کو پامال نہ کریں, اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اپنے رائٹس کی جدوجہد کریں اور ان کی بات کریں, وہ ہمیں چاہیے اور وہ انشاءاللہ ہمیں ملیں گے اور مل رہے ہیں. اچھا فاطمہ صاحبہ, آپ نے پالیٹکس میں بھی خاص مطلب ٹائم ہو گیا آپ اس میں ہیں, سوال یہاں پہ بہت سارے کیے جاتے ہیں کہ جی یہ پروفیشن عورت کے لیے ٹھیک ہے اور یہ پروفیشن ٹھیک نہیں ہے. آج بھی سوسائٹی میں ایسے ٹیبوز پائے جاتے ہیں کہ اگر آپ میڈیا کی طرف آنا چاہتے ہوں تو پھر بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. پالیٹکس میں اگر کوئی خاتون جا رہی ہے تو پہلا سوال ہی کیا جاتا ہے کہ جی آپ تو گھر بیٹھ جائیں, گھر چلا لیں, یہ مردوں کے کرنے کی بات ہے. تو کیا اس طرح کی چیزوں کو آپ نے کبھی فیس کیا؟ دیکھیں میں آپ کو پرسنل اپنی ہسٹری بتاؤں تو فائزہ آپ بلیو نہیں کریں گی, میں ایک فیوڈل فیملی سے ہوں, جاگیردار گھرانے سے میرا تعلق ہے, اور میں اپنے خاندان کی پہلی لڑکی تھی جس نے گریجویشن کیا, اور مردم شماری کے لیے لوگ آئے, اور ہمارے اس پورے ایریا میں کوئی خاتون اتنی پڑھی لکھی نہیں تھی, اور دے ور شاکڈ کہ مطلب آپ ایک بی بی ہیں اس پورے ایریا میں جس نے گریجویشن کیا. میں نے ماسٹر اپنی شادی کے بعد کیا ہے. صحیح. ہمارے اصل میں ایک ہمارا سوسائٹل پرابلم ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اپنی بیٹی کو پڑھانا ہے تو شاید اسے جاب کے لیے پڑھا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ہم نے تو جاب نہیں کرانی تو اتنا پڑھنے کی کیا ضرورت ہے. پڑھنے کی ضرورت ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آنے والی جنریشن پڑھی لکھی اس کی وہ پڑھی لکھی ہو اور اس کی جو پرورش ہے وہ اچھے طریقے سے ہو, تو دین ماں کو پڑھا لکھا ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ ماں نیشن بلڈر ہے. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, ماں جو ہے, جب ہم ماں کی بات کرتے ہیں تو ہمارا جو منہ ہے وہ احترام سے بھر جاتا ہے, اور اگر وہ پڑھی لکھی ہوگی, اپنے رائٹس کو جانتی ہوگی, وہ ایک پڑھی لکھی جنریشن پیدا کرے گی. ایز لائک نیپولین, جیسے نیپولین نے کہا کہ 10 پڑھی لکھی مائیں دے دے, میں آپ کو پڑھا لکھا معاشرہ دے دوں گا. ڈیفینیٹلی. دیکھیے ایک پڑھی لکھی ماں پڑھی لکھی یوتھ کو جو ہے وہ پیدا کرے گی, اس کی تربیت کرے گی, اور اگر 2-4 مائیں اس طرح سے مل جائیں, اگر وہ کسی گاؤں میں رہ رہی ہیں تو وہ پڑھی لکھی ہوں گی. ایک تو یہ ہے کہ مومنٹم اس طرح کا بن جائے گا کہ خواتین کے جو معاملات ہیں ان کو اچھے طریقے سے, ایسے طریقے سے وہ اپنی کمیونٹی لیول پہ ہینڈل کر لیں گی. دوسرا یہ کہ وہ ایک پڑھی لکھی یوتھ آپ کو دے گی, تاکہ آپ ایک پیسفل سوسائٹی جو ہے آپ کو لائف پارٹنر ملے گا جو آپ کو بلڈ کرے گا اور آپ کی سوسائٹی کو بلڈ کرنے میں بالکل. فاطمہ صاحبہ, گورنمنٹ میں آنے کے بعد آپ کیا سمجھتی ہیں کہ خواتین کے مسائل کس حد تک حل ہوئے ہیں, یا پچھلے ادوار میں جو ہے وہ یہ کام خواتین کے لیے ہونے چاہیے تھے جو اب ہو رہے ہیں؟ دیکھیں میں یہ نہیں کہوں گی کہ پچھلے ادوار میں بالکل کام نہیں ہوا, پچھلے ادوار میں بھی کام ہوا. جیسے یہ اتھارٹی بنی, کمیشن بنا خواتین کے. دیکھیں 2012 کو اگر ہم دیکھیں, 2012 میں خواتین کے وائلنس کے ایشو پہ بات ہونے لگی, اور 2012 سے لے کے ابھی ہم 2021 میں بیٹھے ہیں, تو آپ دیکھیں کتنی لیجسلیشن ہوئی, کتنے ادارے بنے. تو اس کا مطلب ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ چاہتی ہے کہ خواتین کو امپاور کیا جائے اور انہیں پیسفل سوسائٹی دی جائے, تاکہ وہ اپنے ملک میں اگر ترقی کے راہ میں ہم گامزن ہیں تو ایک پیسفل سوسائٹی میں اپنا فعال کردار ادا کر سکیں. وہ تبھی ممکن ہے جب آپ عورت کو ایجوکیٹ کریں گے اور پھر آپ اس کو امپاور کریں گے اور اسے فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے. صحیح. اچھا جب بات کرنے کے لیے آتے ہیں فیسیلیٹیشن کی طرف پہ, تو فاطمہ صاحبہ آپ کے اس آفس میں کتنے کیسز آپ کے پاس آتے ہیں, اور آپ کے مطلب ہم بات کرتے ہیں کیریئر کے حوالے سے, تو کچھ دبنگ انٹریز آپ نے کچھ ایسے کیسز میں کی ہیں کہ جہاں پر اگر آپ کی جگہ پہ کوئی مرد بھی ہوتا تو وہ بھی 2 دفعہ سوچتا کہ بھئی کہ یہ والے ایشوز اس طرح کے ہیں, کیونکہ ہمارے ہاں جب سوسائٹی کا پریشر ہوتا ہے تو خاتون کو اچھی طرح سے وہ دیوار کے ساتھ لگا بھی دیتے ہیں. وہ کچھ اس طرح کے سوشل ایشوز تھے, تو کس طرح سے ٹیکل کرتی ہیں اس طرح کے ایشوز کو, اور آپ سے پہلے کیا اس طرح کے ایشوز کو کبھی کسی نے اس طرح سے ہائی لائٹ کیا تھا؟ دیکھیں فائزہ, بینگ اے چیئر پرسن, جب میں نے یہ اتھارٹی سنبھالی تو اس اتھارٹی میں کوئی بھی ورکنگ نہیں ہوئی بھی تھی, اور آپ کہہ سکتی ہیں کہ اس کو میں دوبارہ ریکنسٹرکٹ کیا اس اتھارٹی کو. اور جیسے لوگوں کو پتہ چلا کہ خاتون اس اتھارٹی کی چیئر پرسن آ گئی ہیں, اور کچھ میرے پاس کیسز بھی آنا شروع ہوئے. اب تو کوئی ایسا دن نہیں جاتا جہاں پہ 3-4-5 کیسز نہیں آتے. تو کچھ کیسز ایسے آئے, یو نو ویری ویل کہ وہ کچھ میڈیا پرسنز تھے, اور اس کے علاوہ کچھ کافی نون فیملیز تھے,
اور 2-3 کیسز ایسے میرے پاس آئے جن کی وجہ سے میرے اوپر پریشر بھی بہت آیا اور مجھے ڈفرینٹ طریقوں سے ہراس کرنے کی بھی, ڈرانے کی بھی کوشش کی گئی کہ آپ اس کیس کو چھوڑ دیں اور یا پیچھے ہٹ جائیں. تو میں نے ایک عہد کیا اپنے ساتھ جب میں اس اتھارٹی کو میں نے سنبھالا کہ جو خاتون میرے پاس آ جائے گی میں آخری حد تک اس کے ساتھ کھڑی رہوں گی اور اسے میں پروٹیکشن پرووائڈ کروں گی. دیکھیں سب سے بڑا المیہ یہ ہے ہماری سوسائٹی کا کہ ہمارے پاس اگر 100 کیسز اس طرح کے ہوتے ہیں وائلنس کے تو وہ ان میں سے کوئی 40% رپورٹ ہوتے ہیں, کیونکہ سوسائٹی کا پریشر اتنا ہوتا ہے. پیرنٹس کہتے ہیں اچھا اگر زیادتی ہو بھی گئی تو کوئی بات نہیں, اور لوگ ہائی لائٹ نہ کیا جائے, اور اگر وہ ہمارے تک پہنچ جاتے ہیں پھر آگے سے جو کاروائی ہوتی ہے اس کے اوپر ڈیلے ہو جائے تو وہ 10% کی ریشو رہ جاتی ہے. تو جب میں نے اتھارٹی کا چارج سنبھالا تو میں نے کہا کہ ایک خاتون وکٹم نہیں ہے وہ جو ہمارے پاس آ جائے, میں نے اس کو سروائیور کا نام دیا. جس خاتون کے ساتھ زیادتی ہوئی وہ اپنے گھر سے چل کے ہمارے آفس میں آ گئی, اٹس مین کہ وہ سروائیور ہے, وہ وکٹم نہیں ہے. اور میں نے اسے کہا چاہتی ہے, اور میں نے اسے کہا کہ آپ کو شرم سے اپنا منہ نہیں چھپانا, شرم تو اسے آنی چاہیے جس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے. آپ کیوں شرماتی ہیں, آپ کے ساتھ تو زیادتی ہوئی ہے. سو جب یہ حوصلہ ملا ایک عورت کو, اس نے دیکھا, دوسری کو بتایا, اور پھر دوسرے میرے پاس اس طرح کی کیسز آئے کہ رات کو بچے ماں سے چھین لینے, جی ساس نے چھین لیے, خامد نے چھین لیا اور عورت کو گھر سے نکال دیا. دیکھیں دنیا میں کہیں بھی کوئی دنیا کا دین اور مذہب اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ ایک معصوم بچے کو اس کی ماں سے چھین لیں اور جو فیڈنگ پہ ہو یا ویسے, اور ماں کو گھر سے نکال دیں. کون سا مذہب معاشرہ ہے دنیا کا جو اس چیز کی اجازت دیتا ہے؟ اور میں نے یہ چیلنجنگ کیسز لیے اور 1 یا 2 دن کے اندر اندر ماں کو بچے واپس لے کے دیے. اور میں پھر یہ کرتی ہوں کہ پورے ڈپارٹمنٹس کی دوڑ لگ جاتی ہے. میں کہتی ہوں کہ یہ کیس آ گیا ہے اور میں نے اس کو ابھی کے ابھی ریزالو کرانا. دیکھیں جب آپ کی اندر ول ہوتی ہے اور آپ کا کام کرنے کی نیت ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے ہموار کرتے ہیں, اور یہ وہی ول ہوتی ہے جس کی وجہ سے آپ بہت سارے لوگوں کی دعا بھی لے لیتے ہیں اور ان کی آواز بھی بن جاتے ہیں. یہاں پر وقت تو چلتا ہے ایک مختصر سی بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے, کچھ بات کریں گے آج کی نوجوان بچیوں کے حوالے سے, ہماری یونیورسٹیز کے اندر کا جس طرح کا ماحول ہے یا ہماری نوجوان بچیوں کو کس طرح کی گائیڈ لائن کی ضرورت ہے, یہ سب جانتے ہیں فاطمہ چندر صاحبہ سے. یہ دھرتی خوبصورتی کی آماج گاہ ہے. پاکستان کا ہر ایک شہر اپنی مثال آپ ہے. یہاں ثقافت, کھیل, تاریخی عمارات اور کھانے پینے کی نت نئی چیزیں موجود ہیں. میں احسان الہی شہر نامہ میں آپ کو ملواؤں گا پاکستان کے شہروں سے. میرے ساتھ رہیے گا صرف ٹیلن نیوز پر. عورت ہر روپ میں عزت کا پیکر. اگر بیٹی ہے تو بابا کے مقدر کا ستارہ. اگر ماں ہے تو جنت کا استعارہ. اگر بہن ہے تو بھائی کی آنکھ کا تارا. ہر قدم پہ مرد کے شانہ بشانہ. ہم مائیں, ہم بہنیں, ہم بیٹیاں. قوموں کی عزت ہم سے ہے. لیڈیز فرسٹ میں ہم ان سب لیڈیز کی اچیومنٹس کو ہی ڈسکس کریں گے. ان سے جانیں گے کہ بیہائنڈ دا اسکرین ان کے ساتھ کیا ایفرٹس ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے آج وہ اس مقام پہ ہیں. تو دیکھنا مت بھولیے ونس اے ویک لیڈیز فرسٹ. دنیا میں اکانومی اس وقت ٹوٹلی ڈسرپٹ ہے. کہیں مارکیٹ شیئر کی جنگ ہے, کہیں پرائسز کی. کوئی ویلیوز کریٹ کر رہا ہے اور کوئی سپلائی چین اسٹرانگ کر رہا ہے. اس لیے گلوبلی ایکوٹیز, کموڈیٹیز اور پریشیس میٹلز والیٹائل ہیں. پاکستان خود انٹرنل اور ایکسٹرنل فرنٹس کے اکنامک چیلنجز کو کاؤنٹر کر رہا ہے. کیا کر پائے گا؟ اور اتنے رسکی انوائرمنٹ کا امپیکٹ ہمارے بزنسز پہ کیا ہوگا؟ ان تمام اہم امور کو ہم سمارٹلی ڈسکس کریں گے اپنے پروگرام بزنس نیوز ڈیلی with احسان اقبال میں. So watch us Monday through Friday only on Talent News.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में दोबारा से खुशामदीद कहती हूँ। ख़वातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है और तमाम ख़वातीन को फिर दोबारा से मुबारकबाद भी देती हूँ इस आलमी दिन के हवाले से। ख़ातून का किरदार हमारी माशरे में क्या है और हम इसे कितनी अच्छी तरह से अदा कर सकते हैं और यहाँ पे क्या क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, आज के प्रोग्राम में जान रहे हैं। फ़ातिमा साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं। फ़ातिमा साहिबा, जब हम बात करते हैं ख़वातीन के किरदार के हवाले से, अब सोशल मीडिया को इतनी एक्सेस दे दी गई है या इतना हमारे यूज़ में आ चुका हुआ है, नौजवान लड़कियों के हवाले से बिलखुसूस आप क्या कहेंगी? आए दिन एक ख़बर जो है वो हमें सुनने को मिल रही होती है यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जिस तरह की गड़बड़ की जा रही है। हमारी नौजवान बच्चियों को किस किस्म की जिसे कहते हैं गाइडलाइन की ज़रूरत है? देखें फ़ायज़ा, बीइंग अ वुमन, मैं कुछ चीज़ें अपनी जो आने वाली यूथ है जो प्रैक्टिकल लाइफ में आना चाहती हैं, बच्चियां आ रही हैं, उनको मैं ये कहूँगी कि प्लीज़ एक अपनी प्राइवेट लाइफ होती है आपकी। जी, मैं बाज़ार जा रही हूँ, मैं शॉपिंग करके आई हूँ, मैं खाना खा रही हूँ, मैं यहाँ हूँ, आप ना भी किसी को बताएं, इसकी ज़रूरत नहीं है। देखिए मैं कौन होती हूँ किसी को डिक्टेट करने वाली या सजेस्ट करने वाली, लेकिन मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, आप हमारे मुल्क की बेटियां हैं। अगर आपके साथ कोई किसी किस्म की इस तरह की ज़्यादती होती है या कोई इशू होता है तो हमें तकलीफ़ होती है। बीइंग अ चेयरपर्सन, मैं एक माँ भी हूँ, बिल्कुल ठीक है, मैं एक बेटी भी हूँ। एक खातून के साथ कोई भी किसी किस्म का मिसहैप होता है तो आप समझे कि उसमें सारी खवातीन शामिल हैं। देखिए जैसे ये हमने मोटरवे वाला इंसिडेंट हुआ था जी, तो मैं ये कहती हूँ कि हम अपने मुल्क की क्या पिक्चर पोर्ट्रे कर रहे हैं पूरी दुनिया में कि यहाँ पे हमारी खवातीन जो हैं वो 8 बजे के बाद बाहर नहीं निकल सकती। बीइंग अ एंकर पर्सन, मीडिया पर्सन, बीइंग अ पॉलिटिशियन, मेरा आने का तो टाइम होता है और आपका, लेकिन जाने का हमें टाइम पता नहीं होता। तो यहाँ कहीं ऐसी बात नहीं है कि हम 8 बजे के बाद बाहर नहीं निकल सकते, लेकिन हमें थोड़ा सा अपनी लिमिटेशन को देखना पड़ेगा। एज अ सोसाइटी पर्सन हमारी कुछ अपनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। और सोशल मीडिया का जो बेजा इस्तेमाल है, आप अपनी तस्वीरों को डालती हैं और आप देखिए कि यहाँ पे बहुत सी ऐसी चीज़ें भी हैं जो लोग फेस किसी और का लगा देते हैं, नीचे कुछ और कर देते हैं और वो आपकी बना के तस्वीरें, या कुछ बच्चियों के साथ तस्वीरें ऐसी बन जाती हैं जो कल को उनकी जो प्रैक्टिकल लाइफ है उन पे बहुत ज़्यादा उनको प्रॉब्लम करती है। तो मैं चाहूँगी कि ये अवॉइड करें आप ज़रूर इंजॉय करें लाइफ को, तस्वीरें ज़रूर बनाएं, लेकिन अपनी इस तरह से थोड़ा सा देखिए, हर चीज़ का एक दायरा कार होता है। अगर हम उस दायरा कार को क्रॉस करते हैं तो तब हमारे लिए प्रॉब्लम होती है। अगर हम देखिए, बीइंग अ पॉलिटिशियन, बीइंग अ मीडिया पर्सन, हमारी बहुत सी तस्वीरें पब्लिक हुई होती हैं, लेकिन वो हमें हमारी जो भी चीज़ें होती हैं वो किसी ज़रूरत के तहत होती हैं। तो हमें चाहिए कि हम जहां हमें ज़रूरत नहीं है हम उन चीज़ों को अवॉइड करें। वैसे तो देखें मीडिया इतना फास्ट हो गया, बहुत कुछ लोग कर लेते हैं, लेकिन प्लीज़ थोड़ा सा मैं कहती हूँ कि आप हमारी बच्चियाँ हैं, आपकी इज़्ज़त हमारी इज़्ज़त है, तो थोड़ा सा आप अवॉइड करें। बेजा की जो चीज़ें हैं उनसे आप ज़रूर अवॉइड करें। क्या समझती हैं कि कहाँ पे कमी पाई जाती है? एक टाइम ऐसा था कि जहाँ पर बाप का नाम सुनकर, भाई का नाम सुनकर फौरी तौर के दिल के अंदर एक इज़्ज़त भी आती थी, डर भी आता था, एक खौफ भी रहता था कि अगर घर में कोई ऐसी बात हो जाती है तो हमारे घर वालों का क्या होगा। आज की अगर नौजवान बच्ची को देखा जाए वो तो डी ट्रैक हो चुकी है, वो औरत मार्च की बात सुने, वो आपकी बात सुने, वो सोशल मीडिया पे जो चीज़ें चल रही हैं उनको सुने, या यूनिवर्सिटीज़ फैलो जहाँ पे ड्रग भी पाई जाती है, जहाँ पे तरह तरह की एक्टिविटीज़ पाई जाती हैं। कहाँ पे कमी पाई जाती है? क्या वो तरबियत का अंदाज जो है वो तब्दील हो गया है या हम तब्दील हो गए हैं? कहाँ कमी है? देखिए, सबसे पहले तो मैं इसको कहूँगी कि दीन से दूरी है ये। अगर आप सूरह निसा को पढ़ लें जी, आपको पता चल जाएगा आपकी लिमिट्स क्या हैं, आपके राइट्स क्या हैं। अल्लाह ताला ने आपको इज़्ज़त दे दी हुई है, आपको बहुत बड़ा मकाम दे दिया है, उसकी हिफाजत सिर्फ आपने खुद करनी है, ठीक है। दूसरा, आप देखिए कि यूनिवर्सिटीज़ के माहौल में देखिए, चूँकि बच्चियां और बच्चे इकट्ठे पढ़ते हैं और दे आर मेच्योर, हम नहीं कह सकते कि वो इमेच्योर हैं, उन्हें सारा पता है कि हमारी अच्छाई क्या है, बुराई क्या है। और दूसरा ये कि आज की माँ को मैं ये कहूँगी कि प्लीज़ अपने बच्चों से इंटरेक्ट रहें, चाहे वो आपकी बेटी है चाहे बेटा है, उनके दोस्त बने। अगर उनके साथ कोई इस किस्म का इशू आता है या प्रॉब्लम आता है तो ये बैरियर ना हो आपके और उसके दरमियान में, वो आपसे डिस्कस करें। दूसरा, मैं उस बच्ची को कहूँगी जिसने आने वाली नस्लों को संभालना है, आपके ऊपर भारी जिम्मेदारी बनती है। आपने कल को माँ भी बनना है, आप किसी की बहन भी हैं, किसी की बेटी भी हैं, ठीक है, आपने कल को किसी की बीवी भी बनना है। तो
کچھ ایسا زندگی میں نہ ہونے دیں جس کے لیے آپ کو کل کو امبیرس ہونا پڑے, آپ کے پیرنٹس کو امبیرس ہونا پڑے, آپ کے ہسبینڈ کو امبیرس ہونا پڑے. اور دیکھیں, اگر میں دوپٹہ لیتی ہوں تو مجھے کسی نے فورس نہیں کیا, یہ میری اپنی مرضی ہے, ٹھیک ہے. اگر میں نہ لوں تو بھی کوئی نہیں ہے, فائزہ کو کسی نے فورس نہیں کیا فائزہ نہ لے, ٹھیک ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ کسی عورت نے دوپٹہ اتار دیا تو اسے کوئی اپنے رائٹس کا پتہ نہیں ہے, یا کو مطلب وہ شتر بے مہار ہو گئی ہے. آپ کو اپنی لمٹس کا پتہ ہونا چاہیے. اور دوسرا, ایکڈیمیا کی بہت بڑی ذمہ داری ہے یہاں پہ, آپ کو بچوں کی کاؤنسلنگ کرنی چاہیے, بچوں کو بتانا چاہیے جو کہ نہیں ہو رہی. دیکھیں, آج کے ٹیچر کے اوپر بھی بہت زیادہ برڈن ہے. دیکھیں, پہلے ہمارے ٹیچرز ہوتے تھے, سب سے پہلے آ کے وہ ہمیں پوچھتے تھے, ہاں ویکینڈ پہ آپ لوگوں نے کیا کیا ہے, کیسا گزرا, امی کے ساتھ آپ کتنی ہیلپ کرتی ہیں, آپ کون سا مطلب کون سی ایکٹیویٹیز آپ نے کی ہیں. آج کا ٹیچر آتا ہے, اچھا جی کاپیاں نکالیں, 40 کاپیاں, 45 اسٹوڈنٹ ہیں, اس کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, اور اس نے لیکچر دینا اور فوٹو پہ بھاگ جانا. اور انفارچونیٹلی آج کی جو ماں ہے وہ بھی ساڑی اور سیڑھی کے ڈراموں میں پھنس گئی ہوئی ہے. نہیں فاطمہ صاحبہ, ماں کیسے بچے کو ٹائم دے جب اس نے اپنے گھر کے اندر ایک آیا رکھ لی, ذمہ داری اس کے اوپر ڈال دی, پھر بعد میں اس اپنی کٹیز پارٹیز انجوائے کر لی. پھر ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے بچے کو سر سے اتارنے کے لیے اسے موبائل فون یا ٹیب لے کر دے دیتے ہیں کہ ہمیں کسی اور سے بات کرنے میں وہ انٹرپٹ نہ کرے, پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. ہم بچے کو تو خود بیزی کر دیتے ہیں. دیکھیں, ماں کی جو گود ہے وہ سب سے پہلی درسگاہ ہوتی ہے. تو میں نے تو پہلے ہی کہا کہ ہماری ماں ساڑی اور سیڑھی میں پھنس گئی ہے. اسے اپنی ایکٹیویٹی جو ہیں وہ زیادہ عزیز ہیں بنسبت بچے کے. آپ دیکھیں, باہر کے ممالک میں بچوں کو ٹیبس اور فون نہیں دیتے, وہ کہتے ہیں بچوں کو آنکھوں کا کینسر ہوتا ہے. اور ان کے لیے آپ کو پتہ ہے کنٹرول وہاں پہ ان کے پروگرامز ہوتے ہیں جو بچوں کو دکھائے جاتے ہیں. اور جو بچے کا جو برین ہے اس کی گروتھ رک رہی ہے. اور ہم نے فیشن بنا لیا ہے کہ ماؤں نے ان کو فون دینا شروع کر دیا, جی ہم بتاتے ہیں جی ہمارے تو بچوں کے پاس بھی فون ہے. دوسرا یہ کہ جو دیکھیں کچھ بچے ایسے ہیں جو باہر سے آتے ہیں, بڑے بچے ہیں, ان کو ضرورت ہے اپنے دیکھیں یہ جہاں یہ بہت بڑی سہولت ہے وہاں پہ بہت بڑی زحمت بھی ہے, اس کا نقصان بھی ہے. سو ہمیں اپنے بچوں کو ٹیچ کرنا ہے اور بتانا ہے کہ یہ آپ کے لیے صحیح ہے اور یہ آپ کے لیے غلط ہے. اور پھر ٹیچر جو ہے, پھر ہمارے جو ریلیجس ٹیچر ہیں, ان کی بھی بہت بھاری ذمہ داری بنتی ہے کہ جمعہ کے خطبات ہیں یا ویسے کانفرنس میں وہ آتے ہیں تو وہ بچوں کو بتائیں کہ آپ لوگ ایجوکیشن چونکہ ضروری ہے, ایجوکیٹ ضرور ہوں, لیکن جہاں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو غیر ضروری ہیں جو آپ نہ بھی کریں تو آپ کا گزارا ہے, تو وہ آپ کے لیے صحیح نہیں ہے, آپ نہ کریں. یہ دیکھیں یہاں پہ پیرنٹس مطلب یہ کہ ہمارا جہاں پر ہم ایک سارا کردار کی بات کرتے ہیں وہ گھر سے لے کر وہ یونیورسٹی ہو یا وہ قرآن پاک پڑھنے کے لیے مدرسہ ہو یا وہ مسجد ہو جہاں خطبہ دیا جاتا ہے, سب کی ذمہ داری ہے انڈیویجولی طور کے اوپر کہ ہم نے کیا کرنا ہے. فاطمہ صاحبہ, ہم جب بات کرتے ہیں عورتوں کے حوالے سے, رورل پنجاب میں آج بھی خواتین ایسی ہیں کہ جنہیں ان کے بیسک رائٹس کے بارے میں علم نہیں ہے. جب ایسے ایریاز میں جاتی ہیں تو خواتین سے انٹریکٹ کیسے کرتی ہیں اور ان خواتین کو کیسے بتاتی ہیں کہ ان کا رائٹ کیا ہے, ان کا مقام کیا ہے, یا وہاں پر جو مرد جس کے ایک پکچر کریٹ کر دی جاتی ہے کہ صرف اسی نے فیصلہ کرنا ہے کہ عورت ڈاکٹر کے پاس جائے گی کہ نہیں جائے گی یا گھر میں ہی مر جائے گی. دیکھیں, انفارچونیٹلی اس طرح کے کافی کیسز میرے پاس آئے بھی ہیں. اور جب میں نے پنجاب پورا وزٹ کیا, اسپیشلی ساؤتھ پنجاب میں, آپ نے دیکھا کہ ہمارا جو وائلنس اگینسٹ وومن سینٹر ہے, اٹس اے اسٹیٹ آف دی آرٹ سینٹر, وہ سب سے پہلا سینٹر جو بنا ہے وہ ملتان میں بنا ہے, کیونکہ اس طرح کے جو ایشوز تھے اس سائڈ پہ زیادہ تھے. اور اس کے لیے انفارچونیٹلی ہماری جو 70 سالہ ہم ہسٹری اٹھا کے دیکھیں اپنے ملک کی, تو جو جتنی بھی ہماری گورنمنٹس آئیں انہوں نے ایجوکیشن کے اوپر فوکس نہیں کیا, جس کا یہ رزلٹ نکلا. دیکھیں, جہاں پہ ایجوکیشن ہوتی ہے بیسک رائٹس مرد اور عورت کو پتہ چل جاتے ہیں اپنے. جب ایک عورت ایجوکیٹ ہی نہیں ہے تو اس نے تو یہی سمجھنا ہے کہ دن میں 1-2 تھپڑ لگ گئے اور یا میرے ساتھ ایموشنلی وائلنس ہوا ہے تو وہ دیٹ از اے پارٹ آف لائف. میرج قتل ہو گئی, ہاں, وہ ونی ہو گئی, وہ کاروکاری ہو گئی. مطلب جیسے بھی ایک آنر کلنگ آپ دیکھ لیں کہ غیرت کے نام پہ ہمیشہ بیٹی کو کیوں قتل کیا جاتا ہے. کبھی بیٹے کو ہم نے سنا ہے کہ کبھی کسی نے بیٹی کو قتل کیا؟ آپ دوسری کی بیٹی کو اٹھا کے بھی لے جا سکتے ہیں, آپ اس کے زیادتی بھی کر سکتے ہیں. یہ ہمارے جرگے اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں. بالکل. اگر ایک بندے نے زیادتی کی ہے تو وہاں کے دوسرے جرگے کے 15 بندوں نے عورت سے زیادتی کرنی ہے تو تب آپ کی تسلی ہونی. مطلب یہ آپ کیا پورٹرے کر رہے ہیں, کیا بتا رہے ہیں, اور کون سا دین ہے جس پہ یہ لکھا ہوا ہے, جس دین کو آپ فالو کر رہے ہیں. تو یہ ایجوکیشن کی کمی ہے.
पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी एक ग्रैंड अवेयरनेस कैंपेन हमने लॉन्च की है जो पूरे पंजाब में हम ख़वातीन को बता रहे हैं, और नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को मिला के हम ग्रास रूट लेवल तक चाहते हैं कि हमारा मैसेज पहुंचे कि जो औरत जिसको बिल्कुल अपने राइट्स का पता ही नहीं है उसको पता चले कि एक इदारा ऐसा बनाया गया है जो सिर्फ उनकी आवाज़ सुनता है और उनके लिए काम कर रहा है, उनके राइट्स के लिए काम कर रहा है। जब तक उन्हें पता नहीं होगा वो कैसे आवाज़ उठाएंगी। और हम अपनी वेरी सून अपनी हेल्पलाइन लॉन्च करने जा रहे हैं वो डिस्ट्रिक्ट मुल्तान में, ताकि वहाँ की जो खातून है वो कोई इशू हो हेल्पलाइन पे कॉल करे, और अगर वो हम तक पहुँच सकती है तो ठीक है, नहीं पहुंच सकती तो हम खुद उसको रेस्क्यू करने के लिए हेल्पलाइन के जरिए खातून को किस तरह से फैसिलिटेट किया जाएगा और उसमें कौन कौन सी फैसिलिटीज दी जाएंगी? देखिए, उसमें सबसे पहले वो हेल्पलाइन पे हमें कॉल करेगी, अगर तो वो किसी मुश्किल में है, हम तक पहुंच सकती है तो ठीक है, हम पता कर लेंगे, अगर नहीं पहुंच सकती तो देन हम उसको खुद रेस्क्यू कर लेंगे। जो भी उसका मामला हो, जो भी लीगल उसको प्रोटेक्शन हो, वो हम देंगे इंशाल्लाह। सही। फातिमा साहिबा, हैरासमेंट एक ऐसी चीज़ है कि जो आज हमारी सोसाइटी का एक बड़ा लाजिम व मलजूम हिस्सा बन चुकी हुई है, और बहुत सारी पढ़ी लिखी ख़वातीन भी हैं कि जो इसके ऊपर बात नहीं करना चाहती या हरास होती हैं तो इस इशू को हाईलाइट नहीं कर सकती हैं। इस हवाले से आपने क्या इक़दाम किए हैं, और जिन लोगों को हरास किया जाता है उन्हें आप किस तरह से उनको प्रोटेक्ट करती हैं या उनके लिए क्या काम करती हैं? देखिए, हैरेसमेंट का एक डिफरेंट डिपार्टमेंट है, मोहतसिब का इदारा है जो हैरेसमेंट से रिलेटेड जितने भी केसेस हैं साइबर क्राइम के, वो उनको देखता है। लेकिन हमारे पास भी केसेस आते हैं, फिर हम इंटरनल डिपार्टमेंटल हमारी कोऑर्डिनेशन है, हम उनको रेफ़र कर देते हैं। जैसे वायलेंस के केस उनके पास आते हैं तो वो हमें रेफ़र कर देते हैं, लेकिन हम भी इस चीज़ को डील करते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि वर्क प्लेस पर ख़वातीन को बिजनेस कम्युनिटी से जो रिलेटेड हैं या जो जॉब कर रही हैं, उन औरतों को हैरेसमेंट का बहुत ज़्यादा सामना है, क्योंकि वहाँ पे मर्द इनसिक्योर हो जाते हैं। वो समझते हैं कि ये खातून है तो ये तो आगे निकल जाएगी, वो उसको डिफरेंट तरीक़ों से हरास करते हैं ताकि ये आगे ना जा सके, ये इस तरह से प्रोग्रेस ना कर सके। या ये भी बात है कि कुछ लोग जो खुद काम नहीं करना चाहते, अगर औरत देखें कोई भी, अगर आप देखें कि पैकेजिंग का जितना भी काम होता है ख़वातीन को दिया जाता है क्योंकि वो दिलजमी से काम करती हैं। तो अगर ये समझा जाएगा कि ये ज़्यादा दिलजमी से काम करती है तो ये कहीं आगे ना निकल जाए, तो उसको स्टॉप करने के लिए, उसको स्नप करने के लिए वर्क प्लेस पर भी इस तरह के ख़वातीन के साथ हरासमेंट के बहुत से केसेस आते हैं। तो मैं ये कहती हूँ कि बीइंग अ वुमन, आप स्ट्रॉन्ग लेडी बने, अपने ऊपर बिलीव करें। बिलीव मी, दुनिया की कोई ताकत आपको हरास नहीं कर सकती और ना आपका रास्ता रोक सकती है। रोक सकती। फातिमा साहिबा, प्रोग्राम भी क्लोजिंग की तरफ बढ़ रहा है, तो मैं क्लोजिंग से पहले पूछना चाहूँगी कि पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी इन फ्यूचर क्या इक़दाम करने जा रही है? हालिया आपकी कितनी प्रोग्रेस रही है, और आप क्या समझती हैं कि इन फ्यूचर आप क्या क्या तब्दीलियां लेकर आएंगी और ख़वातीन को और किन किन जो है उनके राइट्स जो हैं उनके हवाले से आगाह किया जाएगा? देखिए, सबसे पहले तो मैं बताती चलूँ कि हमने ख़वातीन के 2 वायलेंस अगेंस्ट वुमेन सेंटर, जो एक लाहौर में और एक पिंडी में हम बनाने जा रहे हैं, जिनकी वर्किंग स्टार्ट हो चुकी है, और इंशाल्लाह वेरी सून वो नेक्स्ट 2 ईयर्स में कंप्लीट होकर उनकी वर्किंग स्टार्ट हो जाएगी इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह हम चाह रहे हैं कि 36 के 36 डिस्ट्रिक्ट में हम इनको लेके जाएं, जहाँ पे हमारे दारुल मान प्रोटेक्शन होम हैं, वहाँ पे लो कॉस्ट मॉडल पे जाके हम वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इनको करें, ताकि हमारी किसी भी खातून को एक से दूसरी डिस्ट्रिक्ट में ना आना पड़े। दूसरा, हम ये करने जा रहे हैं कि हमारे शेल्टर होम्स में जितनी भी ख़वातीन हैं उनको हम डिफरेंट ब्रांड्स के साथ इंटरेक्ट करने जा रहे हैं। ये पंजाब वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी का बहुत बड़ा इनिशिएटिव है। मैंने जेल्स भी विजिट किए हैं, वहाँ पे ख़वातीन, चूँकि हमारे टेप्टा के साथ मिलके ऑलरेडी प्रोग्राम चल रहे हैं। अब हम चाह रहे हैं कि हम ब्रांड्स को इसके साथ इंटरेक्ट करें, क्योंकि ब्रांड का जो होता है वो कहते हैं जी अच्छी स्टिचिंग मेयार हो, हमारा अच्छा हो, तो हम चाहते हैं कि उनके इंस्ट्रक्टर लेके हमारी ख़वातीन को वो ट्रेन करें ताकि वो अच्छा अर्न कर बिल्कुल, ताकि फिर वो उन्हीं से काम करवाएं और हमारी ख़वातीन जो हैं वो अच्छी अर्निंग करें और किसी के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर बोझ ना पड़े। क्योंकि एक खातून जो जेल से बाहर निकलती है या शेल्टर होम से बाहर निकलती है, तो उसको हमारी सोसाइटी का ये प्रॉब्लम है कि उसको पता नहीं, कोई ये जो टैबूज बने हुए अजीब नजरों से के देखते हैं। डाइवोर्स ले लें तो भी आप टैबूज में शामिल हो जाते हैं, अगर आप बेवा हो जाएं तो भी आप टैबूज में शामिल हो जाते हैं। सोसाइटी आपको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं होती है। दूसरा, मैं एक बात यहाँ पे जरूर कहूंगी और बहुत जोर दे के करूंगी, वायलेंस आप पे तब होता है जब आप कमजोर होते हैं। एम्पावरमेंट जो है वो बहुत ज़रूरी है ख़वातीन की। हम चाह रहे हैं कि उनको एम्पावर करें। जब खातून एम्पावर होती है, वो अर्निंग खुद कर रही होती है, ना हस्बैंड
उसके साथ ज्यादती कर सकता है, ना कोई बहन भाई कर सकता है, ना कोई और कर सकता है, क्योंकि उसे पता है कि शी इज अ स्ट्रांग लेडी। अच्छा, पॉलिटिशियंस जो होते हैं उनको लोग बहुत फॉलो करते हैं, क्योंकि आप खुद पॉलिटिक्स में हैं। ख़वातीन जो किरदार अदा करती हैं सियासत में, वो भी एक बड़ा ज़बरदस्त किरदार है। लेकिन जो हमने लास्ट कुछ दिन पहले एक वीडियोस देखी जिसमें मरीम औरंगज़ेब साहिबा जो हैं वो वर्कर्स के दरमियान में खड़ी हुई हैं, क्या इस तरह की हरकत जो हैं वो बीइंग अ खातून हमें सूट करती हैं, या आप क्या समझती हैं कि एक खातून जब इस तरह के रोल को प्ले कर रही होती है जहाँ पे सोसाइटी में लोग उसको फॉलो करते हैं, तो उसे अपनी लिमिट्स किस तरह से तय करनी चाहिए? देखिए, मरियम औरंगज़ेब की एक और पहले भी वीडियो हमने देखी है जहाँ पे वो कोनिया मार रही है एक मर्द को, शायद आपने भी वो देखी हो वीडियो। वो वीडियो भी बहुत ज़्यादा वायरल हुई है। बीइंग अ लेडी आपकी एक रिस्पेक्ट है, चाहे वो पॉलिटिशियन है, चाहे वो किसी भी मकाम पे है, तो प्लीज़ इसको मद्देनज़र रखते हुए हमें वो काम करने चाहिए, क्योंकि आजकल कैमरास बड़े शार्प हैं, आपकी एक एक एंगल को वो एक्टिविटी को नोट कर रहे होते हैं। तो ऐसी कोई हरकत ना करें जिससे एक औरत को, औरत के नाम को शर्मिंदगी से देखना पड़े कि यार ये भी औरत है। तो बीइंग अ पॉलिटिशियन मैं ये कहूँगी कि मरियम औरंगज़ेब बड़ी पढ़ी लिखी खातून है और उन्हें ऐसी चीज़ें ज़ेब नहीं देती और नहीं करनी चाहिए, क्योंकि देखें खातून किसी भी शोबे से हो वो रोल मॉडल होती है दूसरी खातून का जो उसको घर बैठ के देख रही होती है। तो अगर देखें, चाहे कोई पॉलिटिशियन है, चाहे कोई टीचर है, चाहे किसी भी शोबे से है, अगर एक औरत के साथ कोई मिसहैप होता है या उसके साथ कोई बदतमीजी होती है तो इसका मतलब है कि वो हम सबके साथ है, इस चीज से अपने आप को बचाना चाहिए। बिल्कुल, तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इस तरह की हरकत ना करें जिससे हमें कल को शर्मिंदगी उठानी पड़े। बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का वक्त भी यहीं पर ख़त्म हुआ चलता है। नाजरीन, इंतहाई खूबसूरत बात के साथ कि हम माएँ भी हैं, हम बहनें भी हैं, हम बेटियां भी हैं और हम बीवी भी हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें इतने सारे रिश्तों से मुंसलिक करके हमारी इज़्ज़त, हमारा मुकाम तय कर दिया हुआ है। अब ये हम पे डिपेंड करता है कि हम इन रिश्तों को किस तरह से निभाते हैं और अपनी इज़्ज़त किस तरह से करवाते हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपनी मेज़न फ़ाइज़ा बुखारी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।